अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका साथी अजीम अहमद ख़ान और आज आपकी खिदमत में फिर हाजिर हुआ हूं सीटेट 2024 और महा टीटी 2024 के वीडियोस को लेकर। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग चैनल पर बने रहेंगे और साथ ही साथ महा टीटी 2024 देने वाले और सीटेट दिसंबर 2024 देने वाले तमाम तलबा और तालिबात का इन वीडियोस को ज़रूर शेयर करें। अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। आइए देखते हैं वीडियो। जज़ाकल्लाह खैर, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। चलिए, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अजीम अहमद ख़ान और आज हम सीडीपी जो महा टीईटी और सीटेट दोनों के अंदर भी आपको कारामद साबित हो, ऐसे असबाब को हम कॉमन मिनिमम सिलेबस उसके अंदर डिस्कस करेंगे ताकि वो दोनों भी इम्तिहान, क्योंकि 11 नवंबर को आपको महा टीटी देना है और 1 दिसंबर को सीडीपी देना सीटेट देना है। तो इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ को कॉमन चैप्टर को हम ज़्यादा फोकस करेंगे ताकि आपको महा टीटी भी कवर हो जाए और सीटेट भी कवर हो जाए। तो दोनों के अंदर जो कॉमन चैप्टर है उसका नाम है पहले कंसेप्ट ऑफ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। उर्दू में उसे कहते हैं नशोनुमा और तरक्की। ठीक है, जो लोग उर्दू मीडियम के हैं वो लोग खास तौर पर, मैं जो कुछ भी टर्मिनोलॉजीज़ को उर्दू में आपको मीनिंग आपको समझाऊंगा तो आप उसको नोट डाउन करते हुए चलें। हम अपनी स्पीड को भी नॉर्मल रखेंगे ताकि आप रनिंग नोट्स भी आसानी से बना सकें। सबसे पहले जो चीज़ है, आपने डीएड और बीएड में भी इस चीज़ को देखा है, इंसान के अल्लाह तबारक व तआला ने फितरी तौर पर जिन चीज़ों को रखा है उन्हीं चीज़ों को स्टडी किया जाता है सीडीपी के अंदर। ठीक है, इंसान की पैदाइश से लेकर उसका किस तरह नशोनुमा होती है, उसकी किस तरह डेवलपमेंट होता है, उसकी तरक्की कैसी होती है, उन चीज़ों को साइकोलॉजिकल और फिजिकल इन दोनों बुनियादों पर यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है। ठीक है, तो सीडीपी को बहुत अलग सब्जेक्ट आपने नहीं समझना, ना ही उन चीज़ों से डरना चाहिए। जो लोग सीडीपी से डरते हैं वो फेल हो जाते हैं और जो लोग सीडीपी को समझने की कोशिश करते हैं उनके लिए आसानियाँ पैदा होती है तमाम मज़ामीन में। ठीक है, तो इंशाल्लाह आप इसको अच्छे से समझिए और इसमें इंटरेस्ट लीजिए, क्योंकि ये सब चीज़ें हमारी डे टू डे लाइफ से हैं। हमारे घर के बच्चे, हमारे स्कूल के बच्चे, हमारे खुद के बच्चे, इन तमाम चीज़ों में अगर आप ऑब्जर्वेशन करते रहेंगे तो ये चैप्टर्स आपको बआसानी याद हो जाएंगे। तो पहला चैप्टर है कंसेप्ट ऑफ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। ये ग्रोथ और डेवलपमेंट कैसा होता है, क्या क्या मराहिल उसके अंदर होते हैं। उर्दू में ग्रोथ को यहाँ पर नशोनुमा कहते हैं। ये जो ग्रोथ नज़र आ रहा है उसके लिए लफ्ज़ है यहाँ पर उर्दू में नशोनुमा, मैं जिसको अंडरलाइन कर रहा हूँ। ठीक है, और जो डेवलपमेंट जो आपको नज़र आ रहा है, डेवलपमेंट का उर्दू में मानी होता है तरक्की। अब ये डेवलपमेंट और तरक्की आमतौर पर हम अपनी ज़ुबानों में कॉमनली डिस्कस करते हैं कि बच्चे की ग्रोथ ज़रूरी है, बच्चे का डेवलपमेंट ज़रूरी है। तो ग्रोथ के अंदर कौन कौन सी चीज़ें शामिल होती हैं और डेवलपमेंट के अंदर कौन कौन सी चीज़ें शामिल होती हैं, ग्रोथ का मतलब क्या होता है, नशोनुमा का मतलब क्या होता है, इन चीज़ों को हम देखने की कोशिश करेंगे। ठीक है, सबसे पहले जो चीज़ है हम नशोनुमा को डिस्कस करेंगे। नशोनुमा को हम एक बहुत सिंपल से सिनॉप्सिस के ज़रिए, अहम नुकात के ज़रिए आपके सामने पेश कर रहे हैं। आप उसको उर्दू में भी नोट डाउन कर सकते हैं, इंग्लिश में भी नोट डाउन कर सकते हैं। ख़ास तौर पर व्हाट्सएप पर बहुत सारे तलबा और तालिबात हमें पूछ रहे हैं कि हमने 12वीं हमारा 12th साइंस से हुआ, हम पे महा टीटी दे रहे हैं, तो उर्दू का ख़ास तौर पे मैथमेटिक्स है या फिर सीडीपी है वो हमको उर्दू में समझ में नहीं आता। तो उनके लिए अच्छी बात ये है कि महा टीटी का जो पेपर है वो बायलैंग्वेज पिछले पिछले बार भी आया था कि आपको राइट साइड के पेज पर उर्दू में सवालात होंगे, लेफ्ट साइड के पेज पर आपको इंग्लिश में होंगे। तो ये अच्छी बात है कि आप, इसीलिए हमने ख़ास तौर पर यहाँ पे दोनों लैंग्वेजेस को चुने हैं ताकि आपको महा टीटी भी देते हैं तब भी आप उसके अंदर इंग्लिश की कंटेंट की मदद ले सकते हैं। सीटेट भी अगर आप दे रहे हैं तो वहाँ पर इंग्लिश आपको काम आएगी। ठीक है, तो सबसे पहले नशोनुमा क्या है। अगर उर्दू के अंदर हम नशोनुमा को डिस्कस करें कि नशोनुमा क्या है, तो नशोनुमा को आप समझिए कि जिस्मानी अमल है। ये एक फिजिकल फिनोमिना है जिसके अंदर मुख्तलिफ हिस्सों का साइज़ है, वज़न है, लंबाई में हमारे इजाफा होता रहता है। जो साइज़ है, वज़न है और फिर हम उसका लंबाई है, तो ये सब जो चीज़ें हैं इसे हम साइंस में क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट कहते हैं। ठीक है, जिससे क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट का मतलब होता है जिसको हम मेजर कर सकते हैं। ठीक है, उसकी एग्जांपल्स भी आपको दी गई हैं, मिसालें आपको नीचे दी गई हैं, जिससे हम वेट, साइज, शेप और लेंथ, वज़न, उसका साख्त, उसका शेप और उसकी लंबाई, अगर ये चीज़ें बच्चे की बढ़ रही है तो हम इसे नशोनुमा के दायरे में इसको हम लेंगे, इसे हम ग्रोथ के दायरे में लेंगे। ठीक है, और इसकी ख़ास बात ये है आगे डेवलपमेंट में और नशोनुमा में, यानी कि ग्रोथ और डेवलपमेंट के साथ जो मेजर डिफरेंस है उस चीज़ को आप याद रखिए।
وہ ڈفرینس یہ ہے کہ یہ جو ہماری نشو و نما ہے، جو ہماری گروتھ ہے، یہ لمیٹڈ پیریڈ تک ہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی حد ہوتی ہے۔ انسان اپنی عمر کے ساتھ ساتھ ایک اس کا جو خط ہے، اس کی جو ہائٹ ہے، وہ اپنے سن بلوغت تک ایک لمیٹڈ ہائٹ تک پہنچ جاتا ہے۔ آپ کی بھی ایک ہائٹ ہوگی، ہماری بھی ایک ہائٹ ہے، اس ہائٹ تک آپ گرو ہوئے، اس ہائٹ تک آپ نشو و نما پالیے۔ اب ایسا نہیں ہے کہ بچہ جو ہے 15 سال کا ہوگا تو اس کی 4 فٹ ہائٹ ہے، 17 سال کا ہوگا تو 5 فٹ ہو گئے، 20 سال کی ہوگا تو 7 فٹ ہو گیا، 25 سال کا ہوگا تو 30 فٹ کا ہو گیا، اب 60 سال کا ہو جائے گا تو کیا کتنا ہو جائے گا؟ 40-50 فٹ کا ہو جائے گا؟ نہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو فزیکل گروتھ ہے ہماری، جو جسمانی جو نشو و نما ہے، وہ ہماری ایک لمیٹڈ پیریڈ تک محدود ہوتی ہے۔ فرق سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو کب تک ہوتی ہے، اس کے نیچے ہی آپ کے لیے جواب ہے کہ یہ جو ہماری گروتھ ہے، یہ جو ہماری جو نشو و نما ہے، ہماری صرف اور صرف میچورٹی تک محدود رہتی ہے۔ میچورٹی کے لیے اردو میں لفظ ہے بلوغت تک، ٹھیک ہے، بلوغت تک ہماری یہ نشو و نما، یہ گروتھ ہماری جاری رہتی ہے۔ اور اس کی خاص بات یہی ہے کہ جو بھی گروتھ ہمارے جسم کے اندر ہو رہی ہے، جو ہماری جسمانی نشو و نما ہو رہی ہے، اس کو ہم میجر کر سکتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ آبزرو بھی کر سکتے ہیں۔ ہم اس کو میجریبل یعنی کہ ہم اسے ناپ سکتے ہیں، کتنی ہائٹ بڑھی، کتنا وزن بڑھا، ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اسے آبزرو بھی کر سکتے ہیں۔ آبزرو سے مراد یہاں پر ہم اس کا مشاہدہ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے جیسے بچے کی عمر بڑھتی ہے تو ٹیچر اور والدین دونوں بھی بچوں کے ان چیزوں پر خاص طور پر نظر رکھتے ہیں۔ آپ اپنے بچوں پر بھی نظر رکھتے ہیں کہ اس کے سائز میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کے وزن میں اضافہ ہو رہا ہے۔ کب تک ہوگا، کب تک ہوگا بتائیے؟ جی، تو آپ یہ دو میجریبل یعنی کہ جس کو ہم ناپ سکتے ہیں، قابل پیمائش، ٹھیک ہے، مشاہدہ، جی جی جی، ہم آبزرو کر سکتے ہیں، یعنی اس کو ہم مشاہدہ کر سکتے ہیں، اوکے۔ تو یہ ان چھوٹے چھوٹے پوائنٹ کے ذریعے آپ کو گروتھ کا کنسیپٹ یاد رکھنا ہے، نشو و نما کا مطلب یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ انگلش میں بہت آسانی سے آپ یاد رکھ سکتے ہیں، کسی بھی عام طور پر یہ جو فینومینا ہے انسان کے ساتھ ساتھ ہم پلانٹس میں بھی یوز کرتے ہیں کہ پلانٹ کی گروتھ، آپ کبھی یہ نہیں دیکھیں گے کہ پلانٹ کا ڈیولپمنٹ ہوا، ٹھیک ہے، ڈیولپمنٹ پلانٹ کا نہیں ہوتا۔ پلانٹ کے لیے کیا یوز کیا جاتا ہے سائنس میں؟ گروتھ کا۔ گروتھ کا اصل معنی ہے نشو و نما، یعنی پھلنا، پھولنا، بڑا ہونا، شیپ میں، سائز میں، اسٹرکچر میں، لینتھ میں، لمبائی میں، وزن میں۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ ہے آپ کا گروتھ۔ کسی کوئی ڈیفیکلٹی ہے اس میں؟ چلیے، اس کے بعد اسی کا دوسرا جو پہلو ہے، جو ہمارے گروتھ اور ڈیولپمنٹ اس چیپٹر کے اندر شامل ہے، اسے ہم کہتے ہیں ڈیولپمنٹ، جسے اردو میں ترقی کے نام سے جانا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب ہم تعلیمی میدان میں بچے کے تعلق سے ڈسکس کرتے ہیں، بچوں کے تعلیمی ترقی کے لیے ہم بات کرتے ہیں، تو ان دونوں ٹرمینالوجیز کا استعمال ہوتا ہے، جس میں گروتھ اور ڈیولپمنٹ ان دونوں چیزوں کا مشاہدہ اور ان دونوں چیزوں پر توجہ دی جاتی ہے۔ تو ڈیولپمنٹ کا لفظی معنی ہوتا ہے یہاں پر ترقی، ٹھیک ہے۔ جس طرح ہم نے وہاں پر دیکھا نشو و نما کے اندر صرف اور صرف کوانٹیٹیو چیزوں کے اوپر بحث کی گئی ہے۔ کوانٹیٹیو یعنی کہ جو طبعی مقداریں ہیں، وزن، ہائٹ، لمبائی، چوڑائی، ساخت، اسے ہم کوانٹیٹیو کہتے ہیں۔ کوانٹیٹیو یعنی کہ جو مقداری ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ جب آپ ڈیولپمنٹ کی بات کریں گے، جی، کوانٹیٹیو میں نے راؤنڈ کیا ہے، کوانٹیٹیو یعنی کہ جو مقداری صفتیں ہیں، ٹھیک ہے، اردو میں اسے مقداری کہتے ہیں، جسے ہم ناپ سکتے ہیں، جو ہم نے نشو و نما کے اندر دیکھ لی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اب جب ہم ترقی کی بات کریں گے تو ترقی کے اندر گروتھ شامل ہے۔ یہاں پر ایک لفظ آ گیا کوانٹیٹیو، کوانٹیٹیو کی ہم نے پڑھ لی ہے، کس کی کریکٹرسٹک ہے، کس کی خاصیت ہے، یہ نشو و نما کی۔ تو ڈیولپمنٹ کے اندر گروتھ شامل ہے، اس بات کو آپ یاد رکھیے، ڈیولپمنٹ کے اندر گروتھ شامل ہے، لیکن گروتھ کے ساتھ ساتھ ڈیولپمنٹ میں کیا دیکھی جائے گی، وہ ہے کوالٹیٹیو۔ کوالٹیٹیو یعنی کہ اس کی خاص طور پہ آپ مکمل ترقی، جامع ترقی آپ اس کو دیکھیں گے۔ جامع ترقی میں کیا کیا چیزیں آئیں گی؟ اس کی ذہنی جسمانی ترقی بھی آ جائیں گی، اس کی ذہنی ترقی بھی آ جائیں گی، جذباتی، سماجی،
ٹھیک ہے، اوور آل ڈیولپمنٹ آئے گا، صرف فزیکل نہیں آئے گا. نشو و نما میں صرف اور صرف فزیکل تھا. ڈیولپمنٹ میں کیا کیا آ جائے گا؟ پورا مینٹل ڈیولپمنٹ بھی آ جائے گا، یعنی ذہنی ترقی بھی آ جائے گا، ساتھ ہی ساتھ سوشل ڈیولپمنٹ بھی آ جائے گا، یعنی کہ سماجی ترقی. ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ ساتھ ایموشنل بھی آ جائے گا، جذباتی. ان دونوں کو ملا کر بنے گا ڈیولپمنٹ. اوور آل ڈیولپمنٹ پلس اس کا نشو و نما پلس اس کی گروتھ کے اندر فزیکل اسپیکٹ آتے ہیں. بات سمجھ رہی ہیں؟ جی. کوگنیٹو کو اردو میں کہتے ہیں ذہنی. ٹھیک ہے، کوگنیٹو کا مطلب ہوتا ہے ذہنی. جی، میں نے آپ کو شروعات میں ہی دونوں میں فرق سمجھایا. ڈیولپمنٹ کا مطلب گروتھ بھی اور ساتھ ہی ساتھ اوور آل ڈیولپمنٹ. ٹھیک ہے، گروتھ ڈیولپمنٹ کے اندر گروتھ بھی شامل ہے، ترقی کے اندر نشو و نما بھی شامل ہے. ٹھیک ہے، گروتھ چھوٹی ہے، ترقی بڑی ہے. ترقی کے اندر نشو و نما ہے، نشو و نما کے اندر ترقی نہیں ہے. ٹھیک ہے، جیسے کہ مثال کے طور پر آپ کو اگزامپل بھی میں دیتا ہوں. یہاں پر اس کی یہ فارمولا آپ کو یاد رکھنا ہے، کیو پلس کیو. ٹھیک ہے، کیو پلس کیو کوانٹیٹیو بھی ہے اور یہ کوالٹیٹیو بھی ہے. ساتھ ہی ساتھ فزیکل ڈیولپمنٹ بھی آئے گا، یعنی جسمانی ترقی بھی آئے گی، ایموشنل یعنی جذباتی ترقی بھی آئے گی، اور کوگنیٹو یعنی ذہنی نشو و نما بھی بچے کے اس کے اندر شامل ہے. کل ملا کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اوور آل ڈیولپمنٹ. ٹھیک ہے، ساتھ ہی ساتھ جیسا ہم نے گروتھ کے اندر دیکھے ہیں، نشو و نما کے اندر دیکھے ہیں کہ نشو و نما کا عمل، گروتھ کا عمل میچورٹی تک ہی جاری رہتا ہے. جب بھی آپ کو گروتھ یا نشو و نما دیکھیں آپ تو سمجھ جانا فزیکل ڈیولپمنٹ. ہم نے دیکھی کہ 18 سال کی عمر تک ہی آپ کی ہائٹ رک جاتی ہے، آپ کا وزن رک جاتا ہے. اب 18 سال کے بعد آپ کو دودھ کے دانت گر کے نئے دانت نہیں آنے والے. ٹھیک ہے، ظاہر سی بات ہے، وہ صرف میچورٹی تک ہی فزیکل چینجز ہوتے ہیں. جب آپ کے فزیکل چینجز ہو گئے، میچورٹی آ گئی اندر، اس کے بعد کوئی چینجز نہیں ہوتے. تو لیکن ڈیولپمنٹ ایک ایسی چیز ہے جہاں پر انسان ترقی کرتا جاتا ہے اپنے تجربات کے ذریعے، اپنے اسکلس کو ڈیولپ کرتا ہے. اوور آل ڈیولپمنٹ اسی لیے لکھے ہم نے یہاں پر کہ ترقی صرف جسمانی ترقی نہیں ہوتی، اس کی ذہنی ترقی بھی ہوتی ہے، جذباتی ترقی بھی ہوتی ہے، سماجی ترقی بھی ہوتی ہے، اس کا ریلیجیس ڈیولپمنٹ ہوتا ہے، اس کی اخلاقی ترقی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی ہمہ جہتی ترقی بچے کی ہوتی ہے. اور یہ جو ترقی ہے اس کے لیے کوئی عمر یا کوئی حد کی سیما نہیں ہوتی. وہ ہمارا ترقی، ہمارا ڈیولپمنٹ لائف ٹائم تک جاری رہتا ہے. مرتے دم تک ہم کوئی نہ کوئی چیز سیکھتے رہتے ہیں. علم حاصل کرو گود سے گور تک، یعنی کہ پیدائش سے لے کر کے قبر میں جانے تک، ہمارے آخری سانس تک ہم کوئی نہ کوئی سیکھتے رہتے ہیں، ہمارے اندر ڈیولپمنٹ ہوتا رہتا ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھیے فزیکل چینجز تو ہمارے میچورٹی کے ساتھ وہ ختم ہو چکے ہیں. اب اس کے بعد آپ نے ڈی ایڈ کیا، بی ایڈ کیا، یا پھر اس کے علاوہ آپ کے اندر کوئی اسکل ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کے اندر مزاج میں چینج آیا، آپ کی سمجھداری میں چینج آیا. ٹھیک ہے، آپ پہلے جیسا غصہ کرتے تھے آپ غصہ نہیں کرتے ہیں، آپ پہلے جیسا خیخہ لگا کر ہنستے تھے آپ نہیں ہنستے ہیں، آپ پہلے جیسے گھر میں ضد کرتے تھے اب نہیں کرتے ہیں. تو یہ سب کیا ہے؟ یہ ڈیولپمنٹ ہے جس میں آپ کی ذہنی نشو و نما بھی ہو چکی ہے. آپ لوگوں کا رسپیکٹ کرتے ہیں، لین دین کا آپ خیال رکھتے ہیں، لوگوں کے جذبات کی قدر کرتے ہیں. یہ آپ کی جذباتی نشو و نما ہوگی، جذباتی ترقی ہوگی. ٹھیک ہے، تو یہ لائف لانگ چلتا ہے. جیسے جیسے بچے آگے بڑھتے ہیں، جیسے جیسے زندگی میں ہم لوگ بھی آگے بڑھتے ہیں، ہم سوسائٹی میں رہنے کے لیے سوسائٹی کے جو نارمس ہیں ان چیزوں کا ہم ریسپیکٹ کرتے ہیں، سوسائٹی کے اصولوں کا ہم پابندی کرتے ہیں، کیونکہ ہم اور ساتھ ہی ساتھ سماج میں رہنے کے ہم قابل ہو جاتے ہیں اور سماج میں لوگوں کے ساتھ روابط کو مضبوط کرتے ہیں. تو یہ لائف لانگ پروسیس ہے جسے ہم ڈیولپمنٹ کہتے ہیں. تو گروتھ اور ڈیولپمنٹ دونوں چیزیں سمجھ میں آئیں آپ کو؟ آگے بڑھیں. تو وہاں پر ہم نے بتائے تھے نشو و نما کے اندر بتائے تھے کہ یہ میجریبل ہے. میجریبل یعنی ہم نشو و نما کو ناپ سکتے ہیں، گروتھ کو ہم ناپ سکتے ہیں کہ ہائٹ کتنا ہوا، وزن کتنا ہوا، لیکن ڈیولپمنٹ کو ہم ناپ نہیں سکتے. ٹھیک ہے، کہ عظیم سر کا ڈیولپمنٹ کتنا ہوا، 2 کلو ہوا، 25 کلو ہوا. ٹھیک ہے،
हम इसको नाप नहीं सकते डेवलपमेंट को। फिर डेवलपमेंट को आप क्या कर सकते हैं, डेवलपमेंट कैन बी असेस्ड। असेस का मतलब होता है जांचना, ठीक है, कि हम जांच कर सकते हैं कई मौके के लिहाज से, ठीक है, कि कोई अगर बड़े होने के बावजूद भी 18 साल के बावजूद भी कोई जो है बच्चों जैसे जिद करता है तो आप क्या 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 कहते हैं उसे, कि बच्चे का डेवलपमेंट नहीं हुआ, अभी अभी बड़ा नहीं हुआ बच्चा, ठीक है। तो उसके अंदर ये चीज़ें शामिल हैं कि आप किसी चीज़ को आप मेजर नहीं कर सकते, बल्कि आप मुशाहिदे के ज़रिए, असेसमेंट के ज़रिए, ऑब्जर्वेशन के ज़रिए इन बच्चों के डेवलपमेंट का अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है। इसीलिए स्कूल के अंदर जब हम इसे तालीमी मैदान के अंदर देखते हैं तो स्कूल के अंदर बच्चों के मेंटल एबिलिटीज़ का भी जांच की जाती है तहरीरी मश्क के ज़रिए, ठीक है। साथ ही साथ जब आप जांच रजिस्टर आप फिल करते हैं, जिसे हम इम्तिहान के बाद बच्चों के ओरल मार्क्स भरते हैं, प्रैक्टिकल मार्क्स भरते हैं। प्रैक्टिकल ये चीज़ें क्या है, ठीक है, 5 कॉलम होते हैं जिसे हम इंदराज रजिस्टर कहते हैं, इम्तिहान का रजिस्टर, जहाँ पर बच्चे के तहरीरी नंबरात की भी इंदराज होता है और साथ ही साथ ज़बानी नंबरात का भी मुशाहिदा होता है। साथ ही साथ उसके अंदर डेवलपमेंट की स्टेजेस को भी टिक करते हैं रिजल्ट के ऊपर। साइकिल चलाता है, कंप्यूटर देखता है, मेहंदी लगाती है, देखिए इस तरह का रिजल्ट आपने। तो वो सब क्या है, डेवलपमेंट की निशानदेही करते हैं कि बच्चे के अंदर कौन कौन से डेवलपमेंट हुए हैं, ठीक है। तो वो कैसे होते हैं, उसके लिए कोई मार्क्स होते हैं क्या, मेजर मेजर करते हैं क्या आप उसे? जी, उसके लिए आप क्या करते हैं, जी, उसके लिए आप ग्रेड डालते हैं। कौन सा ग्रेड? ठीक, बेहतर, बेहतरीन, इस तरह का उसको सेक्शन में डिवाइड किया जाता है, ठीक है। उसको नंबरात की बुनियाद पर या परसेंटेज की बुनियाद पर हम इन चीज़ों को, डेवलपमेंट को हम नाप नहीं सकते, ओके। तो ये ग्रोथ और डेवलपमेंट बुनियादी कंसेप्ट हैं, इन चीज़ों को आप याद रखिए। नशोनुमा और तरक्की, सीटेट और महाटीटी दोनों के लिए आपको फ़ायदेमंद है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अब वहाँ पर ग्रोथ तो मैच्योरिटी तक ही होती है, ठीक है। डेवलपमेंट के कुछ टाइप्स हैं, कुछ अक़साम यहाँ पर आपको दिए जा रहे हैं। तो सबसे पहले है डेवलपमेंट का टाइप जो है वो है फिजिकल डेवलपमेंट, ठीक है। फिजिकल का साफ मतलब होता है जिस्मानी तरक्की, जिसके अंदर क्या कौन सी चीज़ें शामिल है, फिजिकल ऑफ बॉडी, उसके जिस्म का फिजिक्स, बोन्स यानी हड्डियाँ, मसल्स यानी उसके मसल्स, ठीक है। तो ये इन चीज़ों को हम क्या कहेंगे, फिजिकल डेवलपमेंट। उसके बाद आता है मोटर डेवलपमेंट। मोटर डेवलपमेंट क्या करता है, उसे उर्दू में कहते हैं हरकती तरक्की या फिर हर की तरक्की, हरकती या फिर हर की तरक्की, जिसमें हम अपने बॉडी पर, अपने जिस्म पर कंट्रोल रखते हैं, ठीक है, जिससे हम हरकत करते हैं और जो उन बुनियादों पर हमारे बॉडी का पूरा कंट्रोल होता है, उसे हम मोटर डेवलपमेंट कहते हैं, ठीक है। अब ये जो चीज़ें हैं ख़ास तौर पे फिजिकल डेवलपमेंट, उन चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? कि हम उन चीज़ों को हम तालीम के मैदान से नहीं जोड़ते कि उसका मसल का साइज़ कितना हुआ या फिर उसके बोन्स का साइज़ कितना हुआ या फिर उसका वज़न, इन चीज़ों से ज़्यादा कौन-कौन चीज़ों को हम डिस्कस करते हैं, ख़ास तौर पे मोटर डेवलपमेंट है, ठीक है। मोटर डेवलपमेंट की कुछ टाइप्स हैं। मोटर डेवलपमेंट किसे कहते हैं? अभी हमने बताया हरकती तरक्की, उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं। तो सबसे पहला है कॉग्निटिव डेवलपमेंट। अभी डेवलपमेंट की डेफिनेशन में हमने बताए थे कॉग्निटिव डेवलपमेंट, सोशल डेवलपमेंट, इमोशनल डेवलपमेंट। तो कॉग्निटिव जहाँ कहीं भी आपको नज़र आएगा उसका मतलब होता है ज़हनी तरक्की, ठीक है। इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट से मुराद मेंटल डेवलपमेंट भी होता है, ठीक है। मेंटल डेवलपमेंट, ज़हनी तरक्की, ये मोटर डेवलपमेंट की एक किस्म है, ठीक है। दूसरा है, उसी के अंदर मोटर डेवलपमेंट के 2 टाइप हैं। दूसरा है जो टाइप है वो है ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट। ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट का मतलब होता है मजमूई हरकती तरक्की, मजमूई हरकती तरक्की। मजमूई हरकती तरक्की के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें शामिल हैं? ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट यानी मोटा-मोटा कलेक्टिव, जिसमें हम बड़ी-बड़ी हरकतें करते हैं,
ٹھیک ہے. موٹر ڈیولپمنٹ کا مطلب حرکتی ترقی، اور گراس کا مطلب مجموعی، جس میں ہم بڑی بڑی حرکتیں. چلیے، تو یہ گراس موٹر ڈیولپمنٹ ہے. سمجھ میں آیا؟ چلیے، اس کے بعد گراس موٹر ڈیولپمنٹ، جس میں مجموعی حرکتیں ہوتی ہیں، بڑی بڑی حرکتیں ہوتی ہیں، اسی کے اگینسٹ میں فائن موٹر ڈیولپمنٹ ہے. فائن موٹر یعنی چھوٹی چھوٹی باریک حرکتیں. ٹھیک ہے، اردو میں اسے آپ کو یاد رکھنا ہے باریک حرکی مہارتیں. اردو میں اسے آپ مہاٹی ٹی کے لیے یاد رکھیں گے، باریک حرکی مہارتیں. باریک حرکی مہارتیں کسے کہتے ہیں؟ فائن موٹر اسکلز کو کہتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر فائن ایکٹیویٹیز، جس کے اندر شامل ہیں آپ کا لکھنا، آپ کا جی جتنے بھی اسکل بیسڈ موشنس ہیں. اسکل یعنی مہارت. ہم کو معلوم ہے کہ ہم جو کچھ بھی مہارت حاصل کرتے ہیں ان میں ہمارے ہاتھوں کا کلیدی رول ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جیسے خاص طور پہ میں اپنی بات کہوں تو مجھے خطاطی کی مہارت میں میرا انٹرسٹ ہے، تو میرے اندر جو ہے وہ فنگرز کا میں یوز کرتا ہوں. تو یہ بھی کیا ہے؟ فائن ایکٹیویٹی ہے، فائن موٹر ایکٹیویٹی ہے. کسی کو ڈرائنگ کا ہوتا ہے، کسی کو میوزک کے جو پیانو بجانے کا شوق ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور کسی کو مہندی ڈیزائن کا شوق ہوتا ہے، کسی کو اپنے الیکٹرک کا کام ہوتا ہے. یہ جتنے بھی فائن باریک باریک کام ہیں جو انگلیوں کے ذریعے انجام پاتے ہیں، جو چلیے، تو آپ سمجھ گئے ہیں فائن موٹر آرگن کسے کہتے ہیں، یا فائن موٹر ڈیولپمنٹ کسے کہتے ہیں، جس کے اندر آتا ہے رائٹنگ، تھروئنگ، کیچ پکڑنا، لکھنا، سب چیزیں جو ہمارے انگلیوں کے ذریعے انجام پائے گی، وہ سب کہے میں آئیں گے؟ باریک حرکی مہارتوں کے اندر، فائن موٹر ڈیولپمنٹ کے اندر. اختر سر سمجھ رہے ہیں آپ؟ چلیے، اس کے بعد جو ڈیولپمنٹ کے جو ٹائپس ہم دیکھ رہے ہیں، اس کے اندر فورتھ جو قسم ہے، چوتھی جو قسم ہے، اسے کہتے ہیں ایموشنل ڈیولپمنٹ یا سوشل ڈیولپمنٹ. ٹھیک ہے، یہ سب جذبات سے ریلیٹڈ ہے تینوں بھی، تو ایک ہی کیٹیگری کے اندر آتے ہیں. ٹھیک ہے، ایموشنل ڈیولپمنٹ کہیے یا سوشل ڈیولپمنٹ کہیے یا مورل ڈیولپمنٹ کو بھی آپ اس کے اندر کنسیڈر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ایموشنل سے مراد یہاں پر جذباتی نشوونما ہے یا جذباتی ترقی ہے. سوشل ڈیولپمنٹ یعنی سماجی ترقی ہے، یا مورل ڈیولپمنٹ یعنی اخلاقی ترقی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد پانچویں جو قسم ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہے لینگویج ڈیولپمنٹ. لینگویج ڈیولپمنٹ سے مراد زبان کی ترقی. زبان کی ترقی ہم کسے کہیں گے؟ جس میں کوئی بھی طالب علم جب زبان کو سمجھ کر لکھنے لگتا ہے، زبان کو سمجھ کر بولنے لگتا ہے، اس کی علامتوں کو سمجھتا ہے اور اس میں کمیونیکیشن کرتا ہے، یعنی کہ بات چیت میں، گفتگو میں مہارت کے ساتھ حصہ لیتا ہے، تب ہم یہ کہتے ہیں کہ طالب علم کا زبان کی ترقی ہو رہی ہے یا لینگویج ڈیولپمنٹ اس کا ہو رہا ہے. تو یہ 5 ڈیولپمنٹ کے ٹائپس تھے. ٹھیک ہے، اور یہ سب کے سب کہیں میں آ رہے ہیں. جی، پہلا ہے کوگنیٹو ڈیولپمنٹ یعنی ذہنی ترقی. دوسرا ہے گراس موٹر ڈیولپمنٹ جو مجموعی حرکی ترقی ہم جسے کہتے ہیں. گراس جب بھی آیا تو سمجھ جانا، مجموعی جب بھی آیا سمجھ جانا کہ بڑی حرکتیں، چلنا پھرنا، دوڑنا، کھیلنا کودنا، یہ سب گراس موٹر ڈیولپمنٹ میں آئے گا، مجموعی حرکی ترقی کے اندر شامل ہے. تیسرے نمبر پر ہم نے آپ کو بتایا فائن موٹر ڈیولپمنٹ یعنی باریک حرکی مہارتیں. فائن موٹر یعنی ہم انگلیوں کے ذریعے کرتے ہیں، کیچ کرتے ہیں، پھینکتے ہیں، لکھتے ہیں، ہارمونیم بجاتے ہیں. یہ سب جو چیزیں ہم مثالیں آپ کو دے رہے ہیں، یہ عبارتی صورت میں آپ کو مہا ٹی ٹی کے اندر آتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک طالب علم کو جو طبلہ بجانے کا شوق ہے اور استاد جو ہے طبلہ بجانے میں اس کی رہنمائی کرتے ہیں، تو بتائیے کہ یہ کون سی ترقی کے اندر فروغ پا رہا ہے، بچے کی کون سی ترقی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، اس طرح کے سوالات آتے ہیں. تو یہاں پر آپ کو یاد رکھنا ہے فائن موٹر ڈیولپمنٹ سیٹیٹ کے لیے، انگلش کے لیے، اور یہی انگلش اور اردو دونوں چیزیں آپ یاد رکھیے. ہم انگلش اور اردو دونوں میں بھی آپ آسانی سے یاد رکھ سکتے ہیں. چوتھی جو قسم ہم نے بتائے ہیں آپ کو، جی مہا ٹی ٹی میں بھی آپ کو بتائے ہیں. ابھی تک تو ایسا ہو رہا ہے کہ رائٹ سائڈ میں آپ کو اردو میں آتا ہے، لیفٹ سائڈ میں آپ کو انگلش میں آتا ہے. جو اردو میں آپ کو کچھ سمجھ میں نہ آئے تو آپ انگلش میں دیکھ سکتے ہیں. تو ایک اچھی شروعات مہاراشٹر گورنمنٹ کی طرف سے ہوئی ہے. اس کے بعد چوتھی جو قسم ہے وہ ایموشنل ڈیولپمنٹ ہے، جذباتی نشوونما. ٹھیک ہے، سوشل ڈیولپمنٹ یعنی سماجی نشوونما.
ये सब जहनी डेवलपमेंट से रिलेटेड है, इसलिए इन तीनों को भी एक ही कैटेगरी में रखा गया है। जहन से रिलेटेड है, जज्बात भी, समाजी डेवलपमेंट भी और मोरल डेवलपमेंट यानी अखलाकी नशोनुमा। पांचवा है लैंग्वेज डेवलपमेंट। लैंग्वेज डेवलपमेंट मैंने डिटेल बता दिया आपको कि अगर कोई तालिब इल्म ज़बान को समझकर लिखता है, उसकी बात करता है, उसके अलामतों को समझता है और उसमें अच्छी तरीके से गुफ्तगू में महारत हासिल कर लेता है, तब हम ये कहते हैं कि तालिब इल्म ने लैंग्वेज में डेवलपमेंट हासिल किया या उसका लैंग्वेज डेवलपमेंट हो रहा है, ज़बान की तरक्की उसकी हो रही है। ओके, चलिए आगे हम बढ़ते हैं। साइन और सिंबल्स, जी, दोनों के लफ्ज़ी माने अलामत ही होते हैं, ठीक है। ख़ास तौर पे साइंस कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसके अंदर, ये उर्दू के अंदर कॉमा आप इधर से देते हैं, फुल स्टॉप ऐसा लगाते हैं, ये साइंस है, ठीक है। इंग्लिश के अंदर फुल स्टॉप आप अलग लगाते हैं, उर्दू के अंदर फुल स्टॉप आप अलग लगाते हैं, ठीक है। और सिंबल ABCD के जितने भी हैं अल्फ़ाबेट्स ही उसके सिंबल्स हैं। ए के लिए पर्टिकुलर ये सिंबल है ए का, उसी तरह जीम के लिए ये उर्दू का सिंबल है। दोनों के सिंबल को बच्चा समझता है। ओके, जी, जिन लोगों का नॉइस आ रहा है वो अपनी बात कंप्लीट होने पर अपना फौरी म्यूट कर लीजिए ताकि डिस्टरबेंस ना हो। सवाल करके म्यूट कर लीजिए। सॉरी, देखिए शुरुआत में हमने ग्रोथ और डेवलपमेंट दोनों चीज़ों को देखा है। अब हम देख रहे हैं डेवलपमेंट की स्टेजेस। ये स्टेजेस यहाँ पर क्यों रखे गए हैं सीटेट के अंदर या महा टीटी के अंदर? इसलिए रखे गए हैं ताकि आपकी कमरे जमात में बैठने वाला जो तालिब इल्म है, जिसको आप तालीम देना चाह रहे हैं, जिसकी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए आप काम कर रहे हैं, वो तालिब इल्म किस स्टेज में है और किन स्टेजों से गुजर कर आया है, उन चीज़ों का आपका अंदाज़ा हो। इसलिए बच्चे के डेवलपमेंट की स्टेजेस आपको सिलेबस में रखी गई हैं। तो सबसे पहला जो स्टेज है, जो नेचुरल फिनोमिना है, एक फितरी फिनोमिना है, वो है प्री नेटल स्टेज, ठीक है। इंग्लिश में इसे कहते हैं प्री नेटल स्टेज और उर्दू में कहते हैं कब्ल अज़ पैदाइश या फिर पेश अज़ पैदाइश, ठीक है। तो यहाँ पर उसका स्कूल के अंदर कोई काम नहीं है, सिर्फ आपको स्टेज याद रखना है कि पैदाइश से कब्ल का जो मरहला है हम उसे प्री नेटल स्टेज कहते हैं या कब्ल अज़ पैदाइश मरहला कहते हैं, ठीक है। और ये पूरा जो मरहला है इसके अंदर बच्चे की फ़िज़िकल डेवलपमेंट यानी कि उसके जिस्म का बनने का अमल अल्लाह ताला उसके अंदर रूह भी डालते हैं और उसके अंदर ख़ुद अल्लाह ताला की मर्ज़ी से नक्श व निगार अल्लाह ताला एक नौमौलूद बच्चे के अंदर करते हैं, जो अमल जो है 0 से लेकर 9 मंथ तक मादर रहम में अंजाम पाता है, उसे हम प्री नेटल स्टेज कहते हैं। दूसरी जो स्टेज है उसे अलग अलग नामों से जाना जाता है। पहला नाम है उसका इन्फेंसी, दूसरा है इन्फेंट्स या फिर हम उसे आमतौर पर बेबीज़ कहकर पुकारते हैं, ठीक है। और उर्दू में तिफ़्ल मरहला उसे कहते हैं, तिफ़ली मरहला भी उसे कहते हैं, ठीक है। तिफ़ली मरहला, तो ये जो मरहला है कब से? 0 से 2 साल। 0 से 2 साल का मुराद यहाँ पर क्या है? पैदाइश से लेकर 2 साल का जो मरहला है वो इन्फेंसी कहलाता है, तिफ़ली मरहला कहलाता है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या ख़ास बात है, तो आप इसको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आपके घर में आपकी ख़ुद की औलाद है या फिर आपके घर में भांजे भतीजे हैं जो आपकी नज़र के सामने बड़े हुए हैं या अभी बड़े हो रहे हैं, तो पड़ोस में भी है बच्चे, तो आप उन बच्चों को देखकर पूरी CDP आप याद कर सकते हैं। 0 से 2 साल का बच्चा यानी कि वो तिफ़ली मरहला है बच्चे का, वो इन्फेंसी के पीरियड में है। इन्फेंसी में क्या क्या होता है, तिफ़ली मरहले में क्या किन मराहिल से बच्चे गुजरता है? तो सबसे पहला है लैंग्वेज। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पीरियड है बच्चों के लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। ज़बान की तरक्की के लिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट मरहला है 0 से 2 साल का। इस मरहले में जैसी ज़ुबान आप बच्चे को सिखाएंगे वो बच्चा उसी तरह की ज़ुबान लाइफ टाइम पर असरअंदाज होने वाला मरहला है ये, ठीक है। अगर बच्चे को आप इज़्ज़त से मोहब्बत से पेश आएंगे तो यकीनन आपका बच्चा बहुत ही मतानत और संजीदगी वाला और बहुत ही प्यारी ज़ुबान के साथ बात करेगा,
ٹھیک ہے. اگر گھر میں اس کے بڑے اس عمر میں 2 سال کی عمر میں اگر بچے کے گھر میں چیخنا چلانا یا پھر جاہلانہ انداز اگر اختیار کرتا ہے کوئی، تو یاد رکھیے کہ آپ کے بچے بھی جو 0 سے 2 سال کے اندر ہیں تو وہ ان پر بھی سائیکولوجیکلی اثر ہوتا ہے اور وہ ان کی زبان ہمیشہ کے لیے خراب ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس لیے ہمیں اپنے طور پر بھی اور اپنے کمرے جماعت میں بھی، ٹھیک ہے، پری پرائمری اسکول میں ہے یا پھر ٹاڈلر میں ہے، ٹاڈلر بھی 2 سال کے اندر بھی بچے اب اسکول میں جا رہے ہیں، 2 سال کے 2.5 سال کے، تو آپ کے گھر میں بھی اگر بچے ہیں تو ان کے سامنے ایٹ لیسٹ غصہ نہ کریں، کیونکہ یہ لینگویج ڈیولپمنٹ کا پیک پوائنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے، کراولنگ کرتے ہیں. کراولنگ یعنی رینگتے ہیں بچے، رینگنا شروع کرتے ہیں 2 سال کے اندر، چلنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہاں پر 0 سے 2 سال تک بچے کی موسٹ آف دی گروتھ کمپلیٹ ہو جاتی ہیں. یعنی کہ 0 سے 2 گروتھ کمپلیٹ ہونے سے مراد کیا ہے کہ بچوں کے ہاتھ پیر، اس کا دماغ، آنکھ، ناک، کان، اس کے لنگس، اس کی کڈنی، پھیپھڑے، یہ سب اللہ تعالیٰ اس کے 0 سے 2 سال تک کمپلیٹ کر دیتے ہیں بنانے کا عمل. ٹھیک ہے. تو 0 سے 2 سال تک اس کی فزیکل گروتھ کمپلیٹ ہو جاتی ہے. ان چیزوں کو آپ کو یاد رکھنا ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ جو پیریڈ ہے، ٹائم فار پیرنٹس مورل ڈیولپمنٹ فار نیو چائلڈ، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ، ابھی میں نے آپ کے سامنے کہا کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ایج ہے، خاص طور پہ مورل ڈیولپمنٹ کے لیے، اخلاقی نشو و نما کے لیے. آپ جتنی متانت و سنجیدگی کے ساتھ، آپ جتنی پیار و محبت کے ساتھ بچے کے ساتھ پیش آئیں گے، اتنا ہی وہ اچھے اخلاق والا بچہ آپ کا بنے گا. اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں. اب 2 سال کمپلیٹ ہو گئے بچے کے. 2 سال کے بعد جو پیریڈ آئے گا 2 سے لے کے 6 سال تک کا، اسے ہم ارلی چائلڈہڈ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. ارلی چائلڈہڈ، اردو میں اسے کہتے ہیں ابتدائی بچپن. ارلی چائلڈہڈ یا ابتدائی بچپن اسے ہم کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ ساتھ ہی ساتھ اور بھی اس کے نام ہیں، آگے آئیں گے آپ کو. ابھی عام طور پر آپ ٹیچرز ہیں، مجھے بتائیے کہ عام طور پر ابھی پہلی کی جماعت میں داخلے کے لیے کتنی عمر ہونی چاہیے؟ 7 سال. جی 7 ایئرس، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 6 سال اس کے مکمل ہونے چاہیے ایٹ لیسٹ. ٹھیک ہے. تو یہاں پر 6 سال تک ہے بچہ، یعنی کہ ابھی اسکول گیا کہ بچہ ارلی چائلڈہڈ میں، ابتدائی بچپن میں اسکول جا رہا ہے کہ بچہ نہیں جا رہا ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ اس کی اسکول لائف ابھی شروع نہیں ہوئی ہے. تو 2 سے لے کے 6 سال تک کے بچے نرسری میں ڈالے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جونیئر کے جی میں ڈالے جاتے ہیں، اس کے بعد سینئر کے جی میں ڈالے جاتے ہیں، اس کے بعد 7 سال کی عمر میں پہلی جماعت میں اس کا داخلہ ہوتا ہے. اور پہلی جماعت سے اس کا اصل اسکولنگ، اس کی مدرسے والی زندگی شروع ہوتی ہے. اس لیے یہ اسکول سے قبل کا مرحلہ ہے، اس لیے اسے ہم پری اسکول ایج بھی کہتے ہیں. پری اسکول ایج. ٹھیک ہے. اس کے لیے دوسرا لفظ یہاں پر ہے، میں آپ کو انڈرلائن کر کے بتا رہا ہوں، پری اسکولرس. ٹھیک ہے. پری اسکولرس یا پھر پری اسکول ایج دونوں بھی سیم ہیں. اسکول سے قبل کا مرحلہ ہم اسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے. 2 سے لے کے 6 سال تک. انہی بچوں کو ہم ٹاڈلر بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور 0 سے لے کے 6 سال تک کے جو بچے ہیں، جو نرسری میں ہیں، جو جونیئر کی جی سینئر کی جی میں ہیں، آپ کے گھر میں ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ بہت سارے بچے عام طور پر وہ ٹوائے کو پسند کرتے ہیں. ٹھیک ہے. کھلونوں سے کھیلنا پسند کرتے ہیں، سائیکولوجیکلی انگیج ہوتے ہیں ان کے ساتھ، اس لیے اسے ہم ٹوائے ایج بھی کہتے ہیں. کھلونوں والی زندگی یا پھر کھلونے کی عمر اسے ہم اردو میں کہتے ہیں، ٹوائے ایج. ساتھ ہی ساتھ اگلا پوائنٹ جو ہے اس کے اندر ایگو سینٹرزم. ایگو سینٹرزم سے مراد یہاں پر ہیں کہ بچے عام طور پر آپ کے گھر میں بھی ہوں گے تو وہ اپنی خودی کا شکار ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. خودی کا شکار یعنی کہ اگر دودھ والا بھی، اگر آپ کے میرے گھر میں بھی ہوتا ہے، دودھ والا اگر آتا ہے تو چھوٹے بچے جو ہے خاص طور پر یہ کہتے ہیں کہ میں کروں گا. ٹھیک ہے. میں کروں گا، میں لاؤں گا، مجھے دیجیے. اس طرح کے جو مزاج ہے اسے ہم ایگو سینٹرک کہتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ ان کا جو مزاج ہے وہ اپنی ذات سے جڑا ہوتا ہے.
उसे हम ईगो सेंट्रिक कहते हैं या फिर ईगो सेंट्रिज्म, ये एक फिनोमिना है। उसके बाद है वेरी इंपॉर्टेंट फॉर लैंग्वेज डेवलपमेंट। ये भी जो मरहला है ये ज़बान की तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इब्तिदाई बचपन 2 से लेकर 6 साल तक, ठीक है। इन नुकात के ज़रिए आप याद रख सकते हैं। अब 6 साल हो गए, अब वो 7वें साल से स्कूल जाने लगेगा, ठीक है। 6 साल तक उसकी जो है वो इब्तिदाई बचपन था, अर्ली चाइल्डहुड था। अब जो है वो 6 साल के बाद यानी 7 से लेके 12 साल या फिर 8 से लेके 11 साल तक, ये जो एज है वो लेटर चाइल्डहुड कहलाती है। क्या कहलाती है? लेटर चाइल्डहुड यानी माबाद बचपन। जी, ईगोसेंट्रिज्म की बात कर रहे हैं आप? जी, मैंने कहा कि बच्चे अनापरस्ती का शिकार होते हैं, खुद परस्ती का शिकार होते हैं। यानी कि उनके अंदर खुद मिजाजी होती है कि मैं करूँगा, मुझे देखिए, हम लाते, हम करते, हम खेलते, ठीक है। अगर आप कुछ सब्ज़ी लाकर देंगे, कोई फ्रूट लाकर देंगे, उसको कट करने की कोशिश करेंगे तो बच्चे कहते हैं कि हम कट कर देते, ठीक है। यानी कि वो हर चीज़ मैं अपने आप को पेश करते हैं। उर्दू में ईगोसेंट्रिज्म के लिए अनापरस्ती। बच्चों की अनापरस्ती बचपन के हद तक होती है, बड़ों की अनापरस्ती अलग होती हैं। तो ये यहाँ पर बदमाशी उनके अंदर नहीं होती है, लेकिन वो अपने इर्द गिर्द यानी कि उनका पूरा मिजाज मैं की तरफ होता है। मुझे दीजिए, हम करते, हम लाते, हम खेलते, हम बोलते, ठीक है। इस तरह की मिजाज उनके अंदर परवान चढ़ता है, उसे हम कहते हैं ईगोसेंट्रिज्म, उर्दू में कहते हैं अनापरस्ती, ठीक है। उसके बाद है लेटर चाइल्डहुड। अब बच्चे की 6 साल की उम्र ख़त्म हो गई, स्कूल से पहले का मरहला ख़त्म हो गया। अब जो है उसका मरहला वो माबाद बचपन है और बच्चे का स्कूलिंग माबाद बचपन की शुरू की जाती है। इसीलिए गवर्नमेंट ने 7 साल की उम्र में बच्चों को दाखिले के लिए अहकाम जारी किए हैं कि बच्चों को बचपन जो है अपने वालिदैन के साथ, अपने फैमिली के साथ, अपने मोहल्लों के बच्चों के साथ मादरी तालीम में बच्चों का बचपन गुजारा जाए। तो उसके बाद माबाद बचपन में स्कूलिंग शुरू की जाए। इसीलिए माँ-बाप बचपन में ही स्कूलिंग शुरू होती है, 7 साल में दाखिला देने के लिए अहकामात जारी किए जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए 7 से लेके 12 तक यानी कि 8 से लेके 11 तक ये जो मरहला है उम्र का, इसे माँ-बाप बचपन कहते हैं। इंग्लिश में सीटेट के लिए आप याद रखें लेटर चाइल्डहुड कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ से उसकी स्कूलिंग शुरू हुई, इसलिए उसे हम स्कूल एज कहते हैं, एलिमेंट्री स्कूल एज कहते हैं, ठीक है। स्कूली उम्र उर्दू में कहते हैं, स्कूली उम्र या फिर मदरसे वाली उम्र उसे हम कहते हैं। अब इस मरहले में बच्चे का मिजाज कैसा होता है? इस मरहले में बच्चे का मिजाज होता है रेडी फॉर इंडिपेंडेंस। जब तक वो स्कूल नहीं आया था तो वो अपने अब्बू की उंगली पकड़कर आता है। अपनी छोटे छोटे बच्चे देखिए आप, जो 6 साल की उम्र तक होते हैं, 5 साल के होते हैं, तो अपने भाई बहन भी अगर स्कूल को जा रहे हैं तो अपने भाई का हाथ नहीं छोड़ती बच्ची, भाई अपने बहन को नहीं छोड़ता है, ठीक है। अगर छोटी बहन रोने लगी तो भाई उसे समझाने लगता है। तो वो वहाँ पर वो बच्चे एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंसी फील करते हैं, एक दूसरे के ऊपर मुनहसर होते हैं। लेकिन उसके बाद जब उनका बचपन ख़त्म हो जाता है, ठीक है, अर्ली चाइल्डहुड ख़त्म हो जाता है, तो वहाँ से उनका इंडिपेंडेंस शुरू होता है। अब वो पहले भाग जाते हैं, ऑटो में से उतरते हैं स्कूल के और डायरेक्ट क्लास में अपने भागते हैं। उसके पीछे बाद उनके बहन भागती है, उनके भाई भागता है। अब वो इंडिपेंडेंट मिजाज के हो जाते हैं, ठीक है। अब वो अपना अपना टिफ़िन खाने लगते हैं, अपना होमवर्क खुद करने लगते हैं स्कूलिंग पीरियड के अंदर। उसके बाद है ट्रबल जोम एज। ये जो मरला है ट्रबल जोम एज है। ट्रबल जोम एज इसे हम क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जो मरला है इसके अंदर बहुत सारी ज़हनी पेचीदगियों को हम देख सकते हैं। ज़हनी पेचीदगी यानी उसके ट्रबल जोम के लिए परेशान कुन लफ्ज़ हैं। परेशान कुन का मतलब क्या है? एक ज़हनी इंतशार, बच्चों के नए तजुर्बात का सामना होता है, ठीक है। बच्चे नए नए ख़ानदान के बच्चों से मिलते हैं क्लासरूम के अंदर। खेलने के दौरान हर बच्चा अलग अलग फैमिली से आता है,
क्लास रूम में टीचर उसके नए होते हैं पेरेंट्स के अलावा, तो ये जो चेंजेस उसके माहौल में होते हैं अपने फ्रेंड्स को लेकर, फैमिली को लेकर, स्कूल को लेकर, ठीक है, तो ये जो चीज़ें हैं हम इसे ट्रबल जोन एज कहते हैं। और उसी ट्रबल जोन पेचीदगी के अंदर, परेशान कुन मरहले के अंदर बच्चा इन चीज़ों को एडजस्ट करने लगता है, इसीलिए इसे हम परेशान कुन मरहला कहते हैं, ट्रबल जोन एज कहते हैं। और इसी मरहले में बच्चे के अंदर क्रिएटिविटी को जगह मिलती है। क्रिएटिविटी बिगिंस का मतलब होता है यहाँ पर बच्चों की तख्लीकियत को जगह मिलती है। तख्लीकियत यानी कोई नया काम, क्रिएटिविटी, बच्चे अपने, इसीलिए क्रिएटिविटी एक्टिविटीज़ रखी जाती है इस उम्र में, पहली दूसरी के बच्चों के लिए। आजकल क्रिएटिविटीज़ का, एक्टिविटीज़ का उर्दू में कहते हैं तख्लीकियत। बता देता हूँ मैं आपको उर्दू में लिखकर यहाँ पर। ठीक है, क्रिएटिविटी को उर्दू में कहते हैं तख्लीकियत, यानी कि कुछ नया करना। ठीक है, जो बच्चे पोएम पढ़ रहा है, कोई एक्शन कर रहा है, या फिर कोई आवाज़ निकाल रहा है, ठीक है, ये सब उनके लिए एक क्रिएटिविटी है। अब वो क्रिएटिविटी उनकी बिगिंस होती है। कुछ नया काम करने की बच्चे सोचते हैं, कहीं पर चढ़ जाते हैं, कहीं पर गिर जाते हैं, या फिर कुछ हरकतें उटपटांग कर लेते हैं, ये उनकी क्रिएटिविटी है। उसके बाद है पेरेंट्स नीड टू इंकरेज देम एंड अलाउ देम एक्सपीरियंस। तो ये जो मरहला है जहाँ पर बच्चे कुछ ना कुछ नया कर देते हैं, ठीक है, मम्मी जो है आटा गूंद रहे हैं, रोटियां डाल रहे हैं, तो बच्चा क्या करता है, वो आटा लेता है और नाक में डाल देता है, कान में डालता है, या फिर कुछ नई चीज़ बना देता है। तो ये सब क्या है, क्रिएटिविटी है। तो इस मरहले में ना कि उनको डिसअपॉइंट करने के, ना कि उनको पनिश करने की बजाय, पेरेंट्स शुड अलाउ देम एक्सपीरियंसेस, उन्हें तजुर्बात से गुजरने देना चाहिए, नए नए तजुर्बात बच्चों को होने देना चाहिए। ठीक है, उसके बाद जो 5वां मरहला है, शुरुआत में हमने क्या देखा, इन्फेंसी देखा, उसके बाद हमने अर्ली चाइल्डहुड देखा, और उसके बाद जो है हमने लेटर चाइल्डहुड, और अब हम देख रहे हैं एडोलेसेंस। एडोलेसेंस के लिए इंग्लिश में वर्ड्स आपके सामने नज़र आ रहे हैं आपको। एडोलेसेंस को ही प्यूबर्टी कहते हैं, एडोलेसेंस को ही टीनेजर्स कहते हैं। ठीक है, उर्दू में उसके लिए लफ्ज़ हैं उफ़वान शबाब। ठीक है, उफ़वान शबाब उसे कहते हैं। अब ये कहाँ से कहाँ, उफ़वान शबाब यही उर्दू का लफ्ज़ है। ठीक है, उफ़वान शबाब यानी ख़ास तौर पे एडोलेसेंस, जहाँ पर बहुत सारे बच्चों के फ़िज़िकल चेंजेस होते हैं। ठीक है, ये उम्र कहाँ से कहाँ तक होगी, अब ये जो पिछली जो उम्र देखी आपने 7 से लेके 12 साल तक, ठीक है, या 8 से लेके 11 साल तक, तो फिर ये जो एडोलेसेंस है, उफ़वान शबाब है, वो 12 साल से 18 साल तक की उम्र होती है। ठीक है, ये जो मरहला है हर किसी की ज़िंदगी का अहम तरीन मरहला है, एडोलेसेंस। इसके अंदर क्या होता है, कौन कौन सी खुसूसियात हैं इसकी, इसको अगर हम देखते हैं तो सबसे पहली इसकी खुसूसियात है, यहाँ पर स्किल डेवलपमेंट स्टार्ट होता है। स्किल डेवलपमेंट का मुराद यहाँ पर बच्चा किसी न किसी चीज़ में, किसी मजमून में, किसी हुनर में वो महारत हासिल करने की शुरुआत करता है। स्किल डेवलपमेंट, स्किल का मतलब होता है महारत, किसी भी चीज़ में महारत, तकरीर की महारत हो सकती है, फन्नी महारत हो सकती है, तहरीर की महारत हो सकती है, गाना गाने की महारत हो सकती है, नात पढ़ने की महारत हो सकती है, ड्राइंग करने की महारत हो सकती है। ठीक है, मुख्तलिफ़ महारतों के अंदर बच्चे एंट्री करते हैं, स्टार्ट होते हैं। स्टेनली हॉल जो एक माहिर नफ्सियात हैं, वो ये कहते हैं इट्स एज ऑफ स्ट्रेस एंड स्ट्रॉम। ये एक ज़हनी तनाव और एक हैजान वाली कैफियत का मरहला है। ठीक है, जहाँ पर बच्चे स्ट्रेस में होते हैं, हैजान में होते हैं। ठीक है, तूफ़ान ज़हनी हैजान में होते हैं। ज़हनी हैजान या स्ट्रेस का मतलब क्या है कि यहाँ पर बच्चे अपनी ज़ात और बाहर का जो इन्वायरमेंट है, माहौल, उन दोनों के बीच में बच्चे
جو ہے جھوجتے ہیں. بچوں کی خواہشات کچھ اور ہوتی ہیں اور اوپر سے بھی ٹیچرز کا، پیرنٹس کا، اڑوس پڑوس کا، رشتہ داروں کا، مینٹرز کا بچوں کے اوپر پریشر ہوتا ہے. اس عمر میں 10ویں کے اندر بچہ 14 سال کی عمر میں بچہ 10ویں میں آتا ہے، 17 سے 18 سال کی عمر میں بچہ 12ویں میں آتا ہے. تو یہ ایک اسٹریس اور اسٹارم والی عمر ہے، ہیجان والی عمر ہے. ٹھیک ہے، اٹس موسٹ امپورٹنٹ اینڈ کریٹیکل ایج. ہیجان یعنی اسٹریس اور اسٹارم ایک ہی اس کا مطلب ہوتا ہے. آپ کی ذہنی کیفیت جو ہے بچے کی وہ تذبذب والی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اسٹریس میں ہوتا ہے، دباؤ میں ہوتا ہے. اٹ از موسٹ امپورٹنٹ اینڈ کریٹیکل ایج آف لائف. یہ زندگی کی اہم ترین مرحلہ ہے، نازک مرحلہ ہوتا ہے. اس عمر میں جس سانچے میں آپ بچوں کو ڈھالیں گے وہ زندگی بھر اسی سانچے میں اپنی زندگی کا سفر طے کرے گا. اگر اچھی صحبتیں بچوں کو اس عمر میں ملیں گی تو ظاہر سی بات ہے کہ بچے کی زندگی کا سفر اور اچھا ہوگا. اس عمر میں اگر بچہ خراب عادتوں میں ملوث ہو جاتا ہے تو اس کی زندگی بھی مشکل ہو جائے گی. ٹھیک ہے، ساتھ ہی ساتھ اٹس ایج آف آئیڈینٹی کرائسس. آئیڈینٹی کرائسس کا مطلب کیا ہے؟ شناخت کا مرحلہ. شناخت کا کرائسس کہتے ہیں مشکل. ٹھیک ہے، اور آئیڈینٹی سے مراد ہے یہاں پر شناخت. کرائسس ہم بولتے ہیں نا، کرائسس ہم پڑھتے ہیں اسے اردو میں کیا کہیں گے؟ جنرلی ہم یوز کرتے ہیں نا کرائسس، واٹر کرائسس. سنے کہ نہیں؟ قلت، ہاں پریشان، جی جی. پرٹیکولر ورڈ ہے اس کا بحران، شناختی بحران کہتے ہیں اسے. ٹھیک ہے، عام طور پر آئیڈینٹی کرائسس کا مطلب کیا ہے کہ بچے اپنی شناخت کے لیے کرتے ہیں. اب دیکھیے 9ویں 10ویں کے جو بچے وہ کیسے اپنی کیا کہیں گے، اپنی شناخت کو لے کر کتنے سینسٹیو ہوتے ہیں. اگر کوئی انہیں انسلٹ کر دے تو وہ بہت زیادہ ہرٹ ہوتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ لوگ ان کی تعریف کریں. وہ چاہتے ہیں کہ ان کے کلاس میٹ ان سے محبت کریں. وہ چاہتے ہیں کہ ان کے کلاس والے بچے، کلاس فیلو، ان کے فرینڈس، ان کے کلیگس ان کی رسپیکٹ کریں. ٹھیک ہے، تو یہ ایک شناخت کا مرحلہ ہے. بچے کوئی بھی ایسا کام نہیں کرتے جس کی وجہ سے ان کی انسلٹ ہو، ان کی آئیڈینٹی کو، ان کی شناخت کو کوئی نقصان ہو. اس لیے یہ آئیڈینٹی کرائسس کا مرحلہ ہے. کون سا؟ ایڈولیسنس جو ہم پڑھ رہے ہیں، جسے ہم اردو میں عفان شباب کہتے ہیں. چلیے، آئیڈینٹی کرائسس سمجھ میں آیا آپ کے. اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے پیئر پریشر. پیئر یا پیر اسے ہم پڑھتے ہیں. پیر کا مطلب ہوتا ہے ہمجولی. ٹھیک ہے، ابھی میں نے آپ کو اس کی تشریح کہا. پیئر گروپ یعنی ہمجولیوں کا گروپ جو ہوتا ہے، دوست احباب، ان کا ایک پریشر ہوتا ہے ہر کسی اس عمر میں بچوں کے تعلق سے. ٹھیک ہے، ان کا وہ خاص خیال رکھتے ہیں، انہیں وہ اپنے دوست کو، ہمجولیوں کو، سہیلیوں کو وہ خوش رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد ریلیشن شپ سے مراد یہاں پہ تعلقات ہیں. وہ اپنے سماج میں، اپنے کلاس میں، اسکول میں، کالج میں، رشتہ داروں میں، دوست احباب میں ریلیشن شپ کو مینٹین رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے ٹرانزیشنل اسٹیج، چائلڈ ٹو میچور اڈلٹ. ٹرانزیشنل اسٹیج سے مراد کیا ہے؟ جہاں پر کوئی چینج ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ٹرانزیشنل اسٹیج اٹ از اے سائنٹیفک ٹرم. یہ سائنس کا ٹرمینالوجی ہے جس کا معنی ہوتا ہے ایسا مرحلہ جہاں پر کوئی بڑا چینج ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اسے ہم ٹرانزیشنل ایج کہتے ہیں، ٹرانزیشنل اسٹیج کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ایک تبدیلی والا مرحلہ ہے. تو کون سی تبدیلی ہوتی ہے اس مرحلے میں؟ ایڈولیسنس کے پیریڈ میں، پیوبرٹی کے اندر، ٹین ایجرز کے اندر. تو سب سے بڑی جو تبدیلی ہے وہ یہ ہے کہ اب یہاں پر بچے کا ابتدائی بچپن، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ماں بعد بچپن یعنی ارلی چائلڈہڈ، لیٹر چائلڈہڈ سب ختم ہو جا رہے ہیں. یعنی پورا بچپن ختم ہو جا رہا ہے ایڈولسنس کے پیریڈ میں. اب بچہ کمپلیٹ بچپن کو ترک کرتے ہوئے، ڈراپ کرتے ہوئے کہاں جا رہا ہے؟ میچور اڈلٹ میں. فرق سمجھ میں آ رہا ہے سبھی کو؟ تو یہ ٹرانزیشنل اسٹیج ہے. صرف یہی نہیں، اگر کہیں پر بھی آپ کو ٹرانزیشنل ورڈ نظر آئے تو یہ ایک منتقلی والا مرحلہ ہے، یہ ایک تبدیلی والا مرحلہ ہے. ٹھیک ہے،
एडोलेसेंस एक उम्र है ऐसा, यहाँ पर बचपन ख़त्म हो जाता है और वहाँ पर बच्चा अडल्ट मैच्योर यानी सने बलूगत में तब्दील हो जाता है, सने बलूगत में वो इंटर कर जाता है। ठीक है, अडल्ट यानी बलूगत, मैच्योर यानी समझदार बालिग। थिंग्स एब्स्ट्रैक्ट टू लॉजिकल रीजनिंग, एब्स्ट्रैक्ट टू लॉजिकल यानी क्या वो मुजर्रिद से ठोस से मुजर्रिद की तरफ वो सोचने लगता है। ठीक है, अब वो जो है तसव्वुराती दुनिया की बजाय वो लॉजिकल चीज़ों पर सोचने लगता है। ठीक है, तसव्वुरात से निकलकर वो दलाइल की तरफ सोचने लगता है। अब वो मिसाल के तौर पे बचपन से परियां हैं, अभी तक बचपन परियों की कहानी सुना है बच्चे ने, या फिर नेकी बदी है, गुनाह है, नेकी है, ये तमाम चीज़ें जो है वो एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है, ख्याली चीज़ें हैं। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब होता है ख्याली चीज़ें। तो ये एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग से वो किस तरफ बढ़ता है, लॉजिकल रीजनिंग की तरफ, वजूहात की बुनियाद पर, ये ऐसा क्यों हुआ, वो ऐसा क्यों हुआ। ठीक है, तो ये पहले जो बारिश में बचपन में बच्चा भीग जाता था खुशी से, ठीक है, और वो उछल कूद करता था, लेकिन अब वो लॉजिकल सोचता है कि बारिश कहाँ से आ रही है, क्यों आ रही है। ठीक है, ऊपर क्या टंकी रखी हुई है, बादलों में बारिश कहाँ से आती है। ये इस तरह की लॉजिकल थिंकिंग बच्चों के अंदर डेवलप होती है, दलील के साथ बात करना। ठीक है, इतनी चीज़ें आप इन मरहलों में देखते हैं, और यहीं तक यानी कि टोटल 5 मरहलों में डेवलपमेंट के आपको रखा गया है सिलेबस में। अब यहाँ पर जो सवालात किस नोयत के आते हैं, जिस तरह आपको नुकात में पेश किए गए हैं यहाँ पर पीडीएफ में, और जिस तरह आपको किताबों में दिए गए हैं, तो लाइन टू लाइन हुर्फ बर हुर्फ बिल्कुल सवालात नहीं आते हैं। आपको यहाँ पर कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स यानी खसूसियात बता दी गई है कि कौन से मरहले में बच्चा क्या करता है, कौन से मरहले में क्या तब्दीलियाँ होती हैं। बस उन मरहलों को आपको याद रखना है। ठीक है, और उस मरहलों की बुनियाद पर सवालात इबारती सूरत में आते हैं, और फिर उन इबारती सवालात को देखकर आपको अंदाज़ा लगाना होता है कि बच्चा किस मरहले में है। ठीक है, तो ये पूरे डेवलपमेंटल स्टेज थे। अब ये जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है वो किन चीज़ों की वजह से असरअंदाज होते हैं, इंग्लिश में कहते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग ऑन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। वो कौन से फैक्टर्स हैं, वो कौन से अवामिल हैं जो ग्रोथ और डेवलपमेंट के ऊपर असरअंदाज होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला है हेरिडिटी, उर्दू में कहते हैं विरासत। ठीक है, अब हेरिडिटी या विरासत क्या है, कोई बता सकता। जी जी, हेरिडिटी को उर्दू मीडियम वाले हेरिडिटी इस लफ्ज़ को, जी जी, अगर आप हेरिडिटी इस वर्ड को देखेंगे तो आप अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर लेंगे। लेकिन महा टीटी में अगर विरासत आता है तो फिर हमारे जहन में क्या आता है, हमारे दादा ने हमारे प्रॉपर्टी के हिस्से नहीं करे, विरासत के हिस्से नहीं करे, हमारे नाना की ज़मीन हिस्से में इतने हिस्से आए थे, ज़मीन प्रॉपर्टी प्लॉट वो नहीं हुआ। ठीक है, तो हेरिडिटी और विरासत दोनों को भी आपने अच्छे तरीके से याद रखना है। हेरिडिटी और विरासत को अगर एक लाइन में याद रखना है तो हम याद इस तरह रख सकते हैं कि एवरीथिंग वी गॉट फ्रॉम आवर पेरेंट्स, वो तमाम तर चीज़ें, वो तमाम तर खसूसियात जो हम अपने वालिदैन से हासिल करते हैं वो हेरिडिटी है। एवरीथिंग वी गॉट फ्रॉम आवर पेरेंट्स फिजिकली। ओके, यहाँ पर विरासत से मुराद जायदाद नहीं है। ठीक है, विरासत से मुराद जो हमें अपने माँ से मिली है, अपने वालिदैन से मिली है, ख़ास तौर पर फ़िज़िकल चीज़ें, हमारे हमारे जीन में जो है, हमारे डीएनए के अंदर जो चीज़ें मिली हैं, हमारे बॉडी के अंदर जो चीज़ें मिली हैं, वो तमाम चीज़ों को हम हेरिडिटी कहते हैं। जिस तरह मैडम ने अभी मिसाल के तौर पर आपसे कहा कि वो हम जब बच्चा पैदाइश के बाद ही फ़ौरन लोग कहने लगते हैं कि अपनी माँ पर गया है, अपने बाबा पर गया है, या फिर अपने मामू पर गया है। तो वो सब चीज़ें नक्श निगार, हमारी आँखों का कलर, हमारे बालों का, हमारे स्किन का, हमारी आवाज़, हमारा सोचना समझना, क्वालिटीज़, एवरीथिंग वी गॉट फ्रॉम आवर पेरेंट्स। ठीक है, क्वालिटेटिव एंड क्वान्टिटेटिवली, तो वो सब विरासत कहलाएंगे। अगर विरासत में पेरेंट्स की तरफ से कोई जीन, हम जानते हैं कि 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स मदर के, 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम फ्रॉम फादर, ये दोनों से मिलकर हम जाइगोट बनता है।
تو ہم جانتے ہیں کہ ان کے جتنے بھی کوالٹیز ہیں، صفات ہیں، وہ ہمارے اندر آتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ کسی کے اندر ڈارفزم ہے، کوئی قد جس کا کم ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اس کے آنے والی جنریشن میں کم قد والے بچے پیدا ہوں۔ اگر کسی کے اندر گیگینٹزم ہے، یا پھر کوئی بڑی بیماری ہے، یا پھر کسی کے بالوں کا کلر لال ہے پیرنٹس میں، کوئی بہت زیادہ گورے ہیں، وائٹ ہیں، تو ان کے بچے، یہ سب چیزیں ہیریڈیٹی ہیں۔ تو یہ گروتھ اور ڈیولپمنٹ دونوں پر بھی اثر کرتے ہیں۔ اگر کوئی کسی کے پیرنٹس ذہین ہیں تو یہ ممکن ہے کہ ان کے بچے بھی ذہین ہوں، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی دیکھتے ہیں عرب کے لوگ ہیں، بہت زیادہ ہٹے کٹے ہوتے ہیں، تو ان کے بچے بھی ہائیڈریٹ ہوتے ہیں، فزیکلی اسٹرانگ ہوتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وراثت یا ہیریڈیٹی بھی بچوں کی گروتھ اور ڈیولپمنٹ دونوں پر اثر انداز ہوتا ہے۔ اوکے، نیکسٹ ہے ماحولیات، انوائرمنٹ۔ ماحول کا مطلب کیا ہے؟ ایوری تھنگ وی گاٹ ایکسپٹ اور پیرنٹس، والدین کے علاوہ جہاں سے ہم جو کچھ بھی سیکھتے ہیں، قبر میں جانے تک، آخری سانس تک، وہ سب ماحولیات ہیں۔ اب سی ٹیٹ میں یا مہا ٹی ٹی میں ماحولیات سے مراد آپ نے وہ ہرے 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 گرین پتے، گارڈن، ندی نالے، جھاڑ پرند، یہ وہ نہیں سمجھنا۔ ماحولیات سے مراد سائیکالوجی میں پیرنٹ کے علاوہ سب کوئی ہیں، ہر کوئی ہے، ٹھیک ہے۔ بچے کے بھائی بہن، ماں باپ، گھر، فیملی، فرینڈس، اسکول، کلیگ، سوسائٹی، اس کا سٹی، اس کا نیشن، یہ سب ماحولیات کا حصہ ہے، انوائرمنٹ کا حصہ ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ آواز کلیئر ہے؟ جی، تو یہ سب انوائرمنٹ کا حصہ ہے، ماحولیات کا حصہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو جیسا ماحول ملے گا بچے کو، تب وہ ماحول بھی اس کے فیملی فرینڈس کہتے ہیں، کلیگ کیسے ہیں، جغرافیہ ماحول کیسا ہے، غذا کیسی ہے، یہ سب چیزوں کا اثر بچوں کے گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے اوپر پڑتا ہے۔ فوڈ اینڈ نیوٹریشن بھی بہت امپورٹنٹ ہے بچوں کے گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے اوپر۔ بہت اچھی نسل کا بچہ ہے، اس کے پیرنٹس بہت اچھے ہیں، اور لیکن اسے غذائیت بھرپور نہیں ملتی ہے، وٹامن نہیں ملتے ہیں، پروٹین نہیں ملتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ جو غذا کی جو کمی ہے، اس کی وجہ سے بھی بچوں کے گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے اوپر 100% اثر ہوگا۔ جینڈر ہے یا جین ہے، جنس ہے۔ جینڈر کہتے ہیں، یہ جینڈر جو ہے، ہم اس کے اوپر ایک ڈیٹیل چیپٹر پڑھیں گے ہم، جنس کسے کہتے ہیں، جینڈر کسے کہتے ہیں۔ یہ جو جینڈر ہے وہ ایک سوشل ایسپیکٹ ہے۔ جینڈر یا اردو میں جنس، یہ کیا ہے؟ ایک سوشل ایسپیکٹ ہے۔ جنس کیا ہے؟ یہ ایک سماجی تصور ہے، ٹھیک ہے۔ جو مرد اور زن، میل اور فیمیل، یہ جو کنسپٹ ہیں، اس کی وجہ سے بھی بچوں کے ڈیولپمنٹ پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ آپ بولیں گے کیسے؟ تو یہ ایک سماج ہے ہمارا، یہ جو طے کرتا ہے کہ یہ کام صرف مرد حضرات کر سکتے ہیں، یہ کام، یہ گیم صرف لڑکیاں کھیل سکتی ہیں، لڑکے نہیں کھیل سکتے، یہ فلاں کام صرف لڑکے کر سکتے ہیں، یہ لڑکیاں نہیں کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی سوچ نے دو پول بنائے ہیں، دو ڈائمینشنز بنائے ہیں۔ ان دو ڈائمینشنز کا نام جینڈر ہے، ان دو ڈائمینشن کا نام جنس ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس چیز کو یاد رکھیں، جینڈر کیا ہے؟ ایک سوشل ایسپیکٹ ہے، ایک سماجی تصور ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کے؟ تو یہ بھی بچوں کے گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں۔ اگر کوئی لیڈی ٹیچر ہے اور وہ لڑکیوں سے ہی مخاطب ہوتی ہے، اور وہ اپنے سبجیکٹ میں ماہر ہے، لیکن وہ زیادہ تر صرف لڑکیوں پر دھیان دیتی ہیں، لڑکوں پر دھیان نہیں دیتی، تو ظاہر سی بات ہے لڑکوں کا گروتھ اور ڈیولپمنٹ نہیں ہوگا۔ کوئی جینٹس ٹیچر ہیں اور وہ جینڈرلی بایاسڈ ہیں، وہ جانبدار ہیں، تو پھر وہ کیا ہوگا؟ لڑکوں کو زیادہ اہمیت دے گا، لڑکوں کو اپنے قریب رکھے گا، لڑکوں پر محبت نچھاور کرے گا، لڑکیوں کو نظر انداز کرے گا، تو یہ بھی بچوں کے گروتھ اور ڈیولپمنٹ پر اثر انداز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے جو چیزیں ہم اثر انداز ہوتے ہیں، اس میں آخری چیز ہے ارلی اسٹیمولیشن آف لرننگ۔ اکتساب کے لیے، لرننگ کے لیے ارلی اسٹیمولیشن۔ اب جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے، ہم بول رہے ہیں کہ کتنے ایڈوانس ہو گئے، کتنے ہوشیار ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ موبائل کی وجہ، ایک شعر ہے نا، وہ موبائل کی بدولت، ٹی وی کی، پہلے ٹی وی تھا، اب موبائل ہے، موبائل کی بدولت فصل جلدی پک گئی، بچہ بچہ شہر کا بالغ نظر آنے لگا، ٹھیک ہے۔
تو یہ جو چیزیں ہیں جو ارلی اسٹیمولیشن ہے کہ بچے اپنی عمر سے بھی زیادہ چیزوں کو سیکھ رہے ہیں. ہم نے ایک وقفے کے بعد ایک عمر کے اچھے خاصے وقفے کے بعد اینڈرائڈ فون کو ہم نے استعمال کیا, ٹھیک ہے, لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2 سال کا 3 سال کا بچہ اینڈرائڈ استعمال کر رہا ہے. تو سوچئے کہ وہ اپنی ایڈولیسنس کی ایج میں, وہ اپنی جوانی کی ایج میں کون کون سے ٹول استعمال کرے گا لرننگ کے لیے, ٹھیک ہے. تو ابھی جو فینومینا ہم جو دیکھ رہے ہیں بچوں کے لیے تو ارلی اسٹیمولیشن ہے. کچھ بچے جو ہے وہ جلدی لرننگ کے لیے, جلدی اکتساب کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. تو یہ بھی گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے اندر اثر انداز ہونے والا فیکٹر ہے, ٹھیک ہے. تو امید کرتا ہوں کہ یہ گروتھ اور ڈیولپمنٹ, نشو و نما اور ترقی, یہ سبق مکمل طور پر آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. اگر کمی یا زیادتی ہو تو آپ مجھے مشورے سے نواز سکتے ہیں. سمجھ میں آیا سبھی کو؟ جی, اطہر سر کی خواہش بھی پوری ہوئی. اطہر سر ٹائم بڑھے گا کہ پوچھ رہے تھے, آج آپ کا ٹائم بڑھ گیا نا اطہر سر؟ چلیے نوٹس بنائیں آپ سبھی نے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بھی کوئی ٹرمینالوجیز ہیں تو آپ مجھے واٹس اپ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اب اس کے اوپر سوالات بھی آپ دیکھیے, مہا ٹی ٹی میں کون سے سوالات پوچھے ہوئے ہیں, سی ٹیٹ کے اندر کون سے سوالات پوچھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. عبارتی سوالات اس کے اندر زیادہ آتے ہیں مرحلوں کے اندر, ٹھیک ہے. خاص طور پہ جو چیزیں ہم نے آپ کو پوائنٹ کی شکل میں دیے ہیں انہی پر سوالات اکثر سی ٹیٹ کے اندر پوچھے گئے ہیں, اور یہ جو مرحلے ہیں دونوں کے اندر کامن ہیں. اب اگر آپ جتنے بھی پارٹیسپینٹس ہیں وہ سبھی لوگ اگر سی ٹیٹ کا فارم بھرتے ہیں تو ہم اپنی اسٹریٹجی کو یہاں پر ڈائلیوٹ کریں گے کہ ایسا کنٹینٹ ہم آپ کو ریپرزینٹ کرنے کی کوشش کریں گے جو مہا ٹی ٹی کے لیے بھی فائدہ مند ہو اور سی ٹیٹ کے لیے بھی ہے. اور خاص طور پر یہ سب سبجیکٹ میں نہیں ہے, ای وی ایس میں تو بالکل بھی نہیں ہوگا ایسا, کیونکہ ای وی ایس میں اسٹیٹ بورڈ کا سلیبس پوچھا جاتا ہے اور سی ٹیٹ کے اندر ای وی ایس سی بی ایس سی بورڈ کا ہے, ٹھیک ہے. اس کے لیے ہم الگ کلاس لیں گے, ٹھیک ہے. چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے. جزاک اللہ خیر, شکریہ. السلام علیکم. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an